بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وآله الأطهار أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب قرآنه الكريم قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درس قرآن اور تجوید کے حوالے سے آج کا ہمارا آخری درس ہے جو کہ وقف کے بارے میں ہے, یعنی آج آپ کے سامنے علامت وقف کے بارے میں ذکر کیا جائے گا. یاد رکھیے کہ وقف کے جو علامات ہوتی ہیں وہ اکثر قرآن کے آخر میں دی ہوئی ہوتی ہیں, یعنی جو قرآن ہوتا ہے اس میں آخر میں وقف کی علامت کے بارے میں ذکر ہوا ہوتا ہے. تو اگر کوئی بہتر طریقے سے وقف کی علامت کے بارے میں جاننا چاہے تو مراجعہ کرے اور قرآن کے آخر میں دیکھیں, اس کو علامت وقف کے بارے میں ڈیٹیل میں مل جائے گا. آج میں کچھ مہم علامتیں اس درس میں بیان کروں گا, آپ غور فرمائیے گا. مثلا میم, یہ وقف لازم کی علامت ہے. جہاں کہیں بھی قرآن میں آیت کے بیچ میں یا پھر آیت کے آخر میں میم آئے تو وہاں پہ کہا گیا ہے کہ یہاں پہ ٹھہرنا جو ہے وہ ضروری ہے, یعنی سانس ہماری ٹوٹے گی. یہاں پہ ضروری اور لازم اس لیے ہے کیونکہ یہاں پہ اگر کوئی ملا کے پڑھے یعنی وصل کر کے پڑھے تو معنی جو ہے وہ بدل جائے گا. اس لیے بہتر ہے کہ یعنی ضروری ہے کہ یہاں پہ رکے تاکہ معنی چینج نہ ہو. تا وقف مطلق کی علامت ہے. یہاں پہ کہا گیا ہے کہ بہتر ہے کہ یہاں پہ رکے, اس لیے کہ یہاں پہ جو موضوع بحث ہے وہ تمام ہو جاتا ہے. جیم وقف جائز کی علامت ہے, یعنی بہتر ہے رکے لیکن اگر ملا کے پڑھے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. صاد وقف مرخص کی علامت ہے, یعنی جب بھی صاد آتا ہے تو کچھ جملوں کے بعد آتا ہے اور جملہ طولانی ہو جاتا ہے. مثلا پڑھنے والا جو ہے صاد تک پہنچتے پہنچتے سانس اکثر توڑ دیتا ہے, یعنی پھر یہ کہا گیا کہ مثلا اگر صاد تک پہنچتے پہنچتے ہماری سانس ٹوٹ جائے تو ہمیں اختیار ہے اور اجازت دی گئی ہے کہ وہاں پہ رک جائے اور پھر آگے والے جملہ ملا کے پڑھے. لیکن اگر مثلا صاد تک پہنچتے پہنچتے ہماری سانس نہیں ٹوٹ رہی ہے تو ہم پھر ملا کے ہی پڑھیں گے, رکیں گے نہیں. لا یعنی لا مؤلف وقف ممنوع کی علامت ہے, یعنی یہاں پہ کہا گیا ہے کہ نہ رکے لیکن اگر مجبوراً رک جائے یعنی سانس ٹوٹ جائے تو کہا گیا ہے کہ پھر آگے والا جملہ یعنی لا کے آگے والا جملہ فوراً نہ پڑھے بلکہ کچھ جملے یعنی کچھ کلمے پیچھے سے ملا کے پھر جو ہے ادامہ دے یعنی آگے بڑھے. تین نقطے آپ نے دیکھا ہوگا قرآن میں, ایک آیت ہوتی ہے ان میں تین نقطے دو بار آتے ہیں, یعنی کچھ کلموں کے بعد پہلا تین نقطہ آتا ہے پھر کچھ کلموں کے بعد یا پھر ایک کلمے کے بعد جو ہے دوسرا تین نقطہ آتا ہے. تو یہاں پہ کہا گیا ہے کہ آپ کو اختیار ہے کہ ایک پہ رکیں اور ایک پہ ملا کے پڑھیں, یعنی مثلاً اگر کوئی پہلے تین نقطے پہ رک رہا ہے تو اس کو چاہیے کہ دوسرا تین نقطہ جو آئے وہاں پہ ملا کے پڑھے یعنی وصل کر کے پڑھے, یا پھر اسی طریقے سے اگر پہلے والے پہ وصل کر کے پڑھ رہا ہے تو دوسرے والے پہ رکے. سکتا سین یا سکتا, یہ جو ہے ایسی علامت ہے کہ یہاں پہ پڑھنے والے کی جو ہے سانس نہیں ٹوٹے گی یعنی رکے گا. سین یا سکتا جہاں پہ بھی آئے وہاں پہ پڑھنے والا یعنی قرآن پڑھنے والا رکے گا لیکن اس کی سانس نہیں ٹوٹے گی. مثلا سورہ یاسین میں آیا ہے سین اور سکتا, میں آپ کو پڑھ کے دکھاتا ہوں کس طریقے سے یہاں پہ پڑھا جائے گا. من بعثنا من مرقدنا
ما وعد الرحمن من بعثنا من مرقدنا, मिम्मर कदीना के बाद जो है सीन की अलामत बनी हुई यानी वही सकते वाली, तो यहाँ पे हम रुकेंगे यानी ठहरेंगे लेकिन इस तरीके से कि हमारी सांस नहीं टूटेगी। मिम्मर कदीना हज़ा मा वअद रहमान। तो ये कुछ मुहिम अलामती थी वक्फ के बारे में जो मैंने आपके सामने पेश की। दीगर और अलामतें हैं वक्फ की, आप जो है और अलामतों को देखने के लिए यानी ये समझने के लिए कि आया इन अलामतों पे रुका जाएगा या नहीं रुका जाएगा, तो आप जो है कुरान में मुराजा कर सकते हैं, यानी कुरान के आखिर में जो है और दीगर अलामतें दी हुई होती हैं। अक्सर कुरान के आखिर में दीगर अलामतें जो हैं वो भी दी हुई होती हैं, और जो अलामतें मैंने आपके सामने पेश की वो भी दी हुई होती हैं। आखिर में सूरह यासीन की कुछ आयात की तिलावत और फिर दर्स का इतमाम। بسم الله الرحمن الرحيم هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بس آخر میں ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا درس تھا درس قرآن اور تجوید کے حوالے سے وہ تمام ہو گیا ہے. آپ حضرات جو بھی اس درس کو سنیں گزارش ہے کہ اگر کہیں پہ کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹ میں اپنے سوالات پوچھیں, انشاءاللہ اس کے جوابات جو ہے اس کو دیے جائیں گے تجوید کے حوالے سے یا تلفظ کے حوالے سے یا وقف کے حوالے سے یا پھر تمرین قرآن کے حوالے سے. وآخر دعوان ان الحمدللہ رب العالمین.